ادارے سے مسئلہ نہیں، شخصیات کے ساتھ اختلاف ہے۔ چیف جسٹس ہمارے خلاف کیسز سے علیحدہ ہوں۔ علی امین۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علی امین گنڈاپور نے کہا ہے کہ ہمیں ادارے کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں، شخصیات کے ساتھ اختلاف ہیں۔ ملک میں سزا و جزا کا نظام نہیں، پوری قوم کو پتہ ہے کہ عدلیہ پر دباؤ ہے۔ چیف جسٹس ہمارے خلاف کیسز میں بینچز سے علیحدہ ہوں۔ انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے کیسز میں کچھ نہیں نکلا۔ عمران خان کہتے رہے ہیں کہ میں مذاکرات کے لیے تیار ہوں، جعلی کیسز واپس لیں پھر مذاکرات ہوں گے۔ آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کا فیصلہ عمران خان کا ہے اور اے پی سی میں شرکت کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وفاق جو کام کر رہا ہے وہ آئین اور عدلیہ کے خلاف ہے، حکومت بے ساکھیوں پر کھڑی ہے، ان کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں۔ عدلیہ میں فیئر ٹرائل ہوا تو سب سامنے آئے گا۔ اپیکس کمیٹی میں عزم استحکام کی بات ہوئی، ملک میں قانون کی بالادستی ضروری ہے۔